अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाल के साथ मैं हूं मारियम ईमन। आज की टॉप स्टोरी से सैलाब आ चुका है। हुकूमती तरजीहात में क्या डैम्स बनाना जरूरी है या इसके अलावा कैनाल सिस्टम और ये जो रस्ते हैं दरियाओं के, इनको खाली कराना जरूरी है? पहली प्रायोरिटी हुकूमत की क्या होगी? प्रोग्राम के पहले से हम इस पर बात करेंगे। उसके बाद सैलाब अब जनूबी पंजाब में दाखिल हो चुका है। चंद दिनों बाद ये सिंध का रुख कर लेगा। अभी मामलात यहीं नहीं रुके हैं, भारत की जानिब से पीछे से मजीद पानी छोड़ दिया गया है। तो लगता है कि एक और पीछे से वेव आने वाली है। सैलाब की तैयारी क्या है? प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में इस पर बात होगी। आखिर में एससीओ में 26 ममालिक हैं, बड़ी बैठक है, इस पे गुफ्तगू करेंगे प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में। लेकिन सबसे पहले जाहिर सी बात है, इस वक्त की सबसे बड़ी स्टोरी, सबसे बड़ी जो एक नेचुरल सैलाब के हवाले से जो तबाहकारियां हैं, उससे हम आगाज करेंगे। आज रात मुल्तान से बड़ा रेला गुजरेगा और जो इस दौरान हमें तब्दीली देखी है वो ये है कि पीछे से मजीद बारिशें चूंकि हो रही हैं, भारत के डैम भर रहे हैं, उनमें से पानी छोड़ा जा रहा है और एक पानी का बड़ा रेला दोबारा इस वक्त पंजाब के अंदर उसकी तरफ बढ़ रहा है। सो अभी पहले ही लोग हैं, उनको मुश्किल से रेस्क्यू करके उनकी मदद करने की कोशिश की जा रही है, तो पीछे से एक और तबाही आन खड़ी होने का इम्कान है। लेकिन ये एक दफा की बात नहीं है। हर चंद साल बाद जब सैलाब आता है तो हमारा वही रिएक्शन होता है। हम फायर फाइटिंग करते हैं, वादा करते हैं कि आइंदा इस तरह की दोबारा सूरत-ए-हाल होने नहीं देंगे। हम ये भी कहते हैं कि हम तमाम आबी गुजरगाहें उनको साफ करेंगे, लोगों को नई जगह बसाएंगे, लेकिन ऐसा होता नहीं है। अभी हम देखें, जो मिनिस्टर साहब मुस्तफा मलिक साहब, उन्होंने भी कल यही बात की कि भाई ये जो मुख्तलिफ जगह हैं जहां पे चंद ताकतवर लोग बैठकर कब्जे कर लेते हैं और सैलाब से और कुदरती आफात से बाकियों को नुकसान होता है, इस मर्तबा उनसे आड़े हाथों निपटेंगे। जरा सुनिए। गरीब को बर्बाद करेंगे तो रियासत आड़े आ जाएगी और गरीब को बर्बाद कर रहे हैं और रियासत अब आड़े आएगी। अब देखेंगे कौन ज्यादा ताकतवर है, रियासत या ये चंद सेठ। तो ये तमाम इल्लीगल तजावुजात जो नीचे की कच्ची बस्तियों के लिए बर्बादी का बायस बनते हैं और उनके खानदान खा जाते हैं। 800 लोग शहीद हो चुके हैं, 800। इतने तो जंग में नहीं होते। और ये मानसून का सीजन जो है, ये ऐलान जंग है हमारा कि अब हम रुकेंगे नहीं, अब हम आगे बढ़ेंगे और इन तमाम चीजों को हटाएंगे। ऐलाने जंग से पहले हमें मालूम था कि तबले जंग बज रहा है, बड़ी जोर जोर से बज रहा है। तो हमारी तैयारी क्या थी? क्या हमारी मौसमियाती तब्दीली की जो वजारत है, कभी हमने उसको इतना अहम समझा है कि हम उसमें ऐसे लोगों को लगाएं या उसको इतना एम्पावर करें, उनको इतना बजट दें कि वो इस जंग के लिए तैयार भी हों? उल्टा ये शहरी रहमान साहबा का आपको मैं बयान सुनवाती हूं। मौसमियाती तब्दीली की जो वजारत है उसके बजट में कमी हुई है। मिनिस्ट्री की बजट ही आप देख लें सर, एनवायरमेंट प्रोटेक्शन वाली बजट जो है उसको 7.2 अरब से, जो बहुत कम होती थी, ये सबसे छोटी और सुकड़ी हुई मिनिस्ट्री होती है, इसको आधा से भी कम कर दिया है जी। 3.1 बिलियन हो गया है। वजारत मौसमियाती तब्दीली एक बड़ी सौतेली सी वजारत है हमारे मुल्क के अंदर। एक तो चूंकि पाकिस्तान जैसा मुल्क जिसको मालूम था कि भाई इस खत्ते में ऐसी तब्दीली आने वाली है, हमने तो इसको ज्वाइन ही बड़ा लेट किया है। आपके साथ कुछ हम फैक्ट्स एंड फिगर्स शेयर करते हैं। दस्तयाब एदादो शुमार के मुताबिक 2010 में 18वीं आईनी तरमीम में वजारत माहौलियात को वजारत मौसमियाती तब्दीली में तब्दील किया गया, लेकिन उसी तरमीम ही में माहौलियाती सूबाई डोमेन में भी दे दी गई। 2012 में फिर वजारत बराए नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट को वजारत मौसमियाती तब्दीली में तब्दील किया गया और राना मोहम्मद फारूक सईद खान इसके पहले वजीर बने। 2012 की बात है ये। एक्सप्रेस ट्रिब्यून की खबर के मुताबिक 2013 में नून लीग की हुकूमत कायम होने के बाद वजारत मौसमियाती तब्दीली की तनज़्ज़ुली हुई और डिवीजन का इसको दर्जा दिया गया। 2015 में एक बार फिर मौसमियाती तब्दीली के लिए कायम डिवीजन को विफाकी वजारत का दर्जा दिया गया और उस वक्त मरहूम सेनेटर मुशाहिदुल्लाह खान साहब को वजारत मौसमियाती तब्दीली बनाया गया। 2024 में शहबाज शरीफ साहब के दूसरे बार वजीर आजम बनने के बाद मार्च 2024 से फरवरी 2025 तक वजारत मौसमियाती तब्दीली बगैर वजीर के ही रही। तो जो तबले जंग बज रहा था, ये हमारी तैयारियां थी। 2012 में तो जाकर हमने इसको पहले वजारत के तौर पर सीरियसली कंसिडर किया, फिर इसको डाउनग्रेड करते रहे, अपग्रेड करते रहे, फिर वजीर रहा, वजीर नहीं रहा। फिर यूजुअली ऐसा होता है कि इस तरह के लोगों को वजारत दे दी जाती जिनकी अपनी कैपेसिटी नहीं होती, कैपेबिलिटी नहीं होती है। और अब नया हम कहते हैं जी कि हमने इंफ्रास्ट्रक्चर भी बनाना है। ये बातें सुनते सुनते एटलीस्ट हमारी नस्ल जवान हो गई। शहबाज शरीफ साहब ने बात की, बिल्कुल ठीक बात की, डैम बनने चाहिए। जरा उनकी जबानी सुनते हैं। वफाक और चारों इकाइयां गिलगित बल्तिस्तान और आजाद कश्मीर मिलकर हमें इसके ऊपर काम करना होगा। शॉर्ट टर्म, मीडियम टर्म और लॉन्ग टर्म वाटर स्टोरेज कैपेसिटी हमें बिल्ड करनी है। इसके लिए हमें बगैर वक्त जाया किए उसकी तैयारी करनी चाहिए। जामिर भाषा डैम है, मोमन डैम है, तो चनियोट में आपके पास 1-2
बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं, यहाँ पर आप स्टोरेज कैपेसिटी बिल्ड कर सकते हैं। नॉर्थ में छोटे छोटे डैम हम बना सकते हैं। हम आज उसके ऊपर उसका आगाज करेंगे, कई साल लग जाएंगे अजीम मंसूबे को मुकम्मल करने के लिए। 2025 के अंदर हम बात कर रहे हैं कि आज हम इसका आगाज करेंगे तो भी कई साल लगेंगे इन डैम्स को बनने के लिए। मेरे सामने कुछ एक कागजात का पलंदा है, ज्यादा आपको डिटेल से सर्च नहीं करनी पड़ेगी, जरा सा जाके आप डैम्स की बहस के हवाले से गूगल में ढूंढें तो ये खबर जो सबसे पहले मेरे सामने आई ये 2006 की थी। उस वक्त मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा थी, वो कहा करती थी कि हमें एक छोटे डैम बनाने चाहिए। ये 2006 की बात, तकरीबन 19 साल पहले यही गुफ्तगू हुआ करती थी। मोर और लेस एक्शन कितना हुआ जी, ये हमारे सामने है। और उस वक्त भी कहा जाता था, ये मुशर्रफ साहब के दौर की मैं आपको खबर दिखा रही हूं, ये अब है जी अप्रैल 2006 की। उस वक्त ये भी कह रहे थे कि दियामीर भाषा डैम बनेगा और हम मजीद वाटर रिजर्वॉयर बनाएंगे। 19 साल पहले हम ये गुफ्तगू किया करते थे। जरदारी साहब 2010 में यही उस वक्त कह रहे थे कि छोटे डैम बनाने चाहिए हमें। ये अब तकरीबन इस बात को भी कुछ 15 साल हो चुके हैं। वो डैम कितनी तादाद में बने ये हम सबके सामने मौजूद है। इसके अलावा हम देखा कि जी पाकिस्तान 2011 के अंदर भी ये कह रहा, गुफ्तगू यही चल रही थी कि हम बड़े डैम के प्रोजेक्ट्स बनाएंगे, चाहे बेशक इस पे हमारे यहाँ पे एहतजाज हो, लोगों की पॉलिटिकल डिवीजन हो। खैर वो एक अलग बहस है। मैं सिर्फ ये आपको डिबेट बता रही हूँ कि 2025 के अंदर जो हम बात कर रहे हैं, हमने डैम्स बनाने हैं, ये बहस 2024 में नवाज शरीफ साहब भी कह चुके थे कि हम ये डैम बनाएंगे। ऐसी ही गुफ्तगू इमरान खान साहब के दौर में भी हुई। असद उमर साहब कहते थे कि जी ये 2027 तक डैम मुकम्मल हो जाएगा, जो भाषा डैम है, दियामीर भाषा डैम। ऐसा हमें होता हुआ नजर दिखाई नहीं दे रहा, बल्कि जितना कि उसके फंड के अंदर पैसे जमा हुए उससे ज्यादा इश्तेहारात की मद में खर्च कर दिए गए थे। दियामीर भाषा डैम जो है 2022 में वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब कहते थे कि 2026 तक मुकम्मल हो जाएगा, तो ये करिश्मा होगा। तो बेसिकली आपको बताना ये है कि ये अभी तो 2006 के चूंकि हमारे पास मालूमात हम निकाल पाए हैं, ये 1990 से एटलीस्ट हमारी नस्ल ये डिबेट सुन रही है और 2025 में भी हम यही बातें सुन रहे हैं। डॉक्टर मुसद्दिक मलिक साहब वफाकी वजीर बराए मौसमियाती तब्दीली और माहौलियाती हमआहंगी हमारे साथ प्रोग्राम के पहले से में मौजूद हैं। थोड़ा सा सियाको सबाक हमने पेश किया डॉक्टर साहब। एक तो इसलिए कि अफसोस की बात है कि हमारे मुल्क में इस वजारत को एज ए पॉलिटिकल, जैसे कहते हैं ना, अकोमोडेट करने के लिए लोगों को दिया जाता है। इसको कभी हमने सीरियसली लिया ही नहीं। 2012 से तो मैंने आपको गिनवा दी है और सूबों में इससे बुरी हालत है। आप उनके वज़रा की बात करें ना, उनको तो मौसमियाती तब्दीली की डेफिनेशन भी नहीं आती होगी। वहां पे भी सिर्फ पाक करने के लिए लोगों को ये वजारतें दीजिए। आप ये कह रही हैं कि मुझे पाक किया? नहीं सर, मैं तो इसलिए आपको बुला रही हूँ। हमारी आपको पता है मेरे प्रोग्राम में पहली मर्तबा कोई वजारत माहौलियाती तब्दीली आया है। आपकी मेहरबानी, आपकी मेहरबानी। सही बात है। मैंने तो इसको बड़ा अहम जाना जी। और वजीर आजम ने भी इसको मैंने दरखास्त भी की, तो मैं तो समझता था कि बड़ी अच्छी वजारत है। आपका ये इब्तदाइया सुनने के बाद तो मुझे लगा कि मैं तो बड़ा कहीं खुदे लाइन लग गया हूं। अफसोस के साथ ये देना पड़ा है कि हमारी क्या प्रायोरिटीज है, जबकि हमारी टॉप प्रायोरिटी होनी चाहिए थी। नहीं, मैं समझने की कोशिश कर रहा हूँ। आप कह रही हैं कि मैं खुडे लाइन वजीर हूँ। नहीं सर, मैं ये नहीं समझ रही। मैं समझ रही हूँ कि फाइनली एक ऐसा शख्स है जिससे हमें सवाल पूछ सकते हैं और हमें उसके मुनासिब जवाब देगा, जिसको कुछ पता है मौसमियाती तब्दीली के बारे में। तो ये मैं कह रही हूँ। मेहरबानी, थैंक यू। अब आपका सवाल क्या था? सवाल ये है मेरा इस वक्त ये कि आपने शुरू करते हैं ये जो डैम बनाने की बहस है इस वक्त, इसमें तो कई साल लग जाएंगे ना। ये तो लॉन्ग टर्म प्लान है। ये तो मैंने दिखा दिया कि हम 1990 से 2006 से कर रहे हैं। डैम फिलहाल नहीं बन रहे हैं। अगले साल मौसम इससे ज्यादा सख्त होगा, उससे अगले साल सख्त होगा। शॉर्ट टर्म प्लान क्या है हमारा? मैं पहले डैम्स पे एक लाइन कहता हूं, फिर मैं आपके जवाब पे आए। तो देखिए, हमारी जो ओरिजिनल डैम की कैपेसिटी थी वो 17.7 मिलियन एकड़ फुट की थी मंगला और तरबेला बनने के बाद। ये 1968 में एक स्टडी हुई थी जिसमें ये बड़ी वाज़ेह शक्ल में सामने कर दिया गया था कि जब हम आजकल में पहुंचेंगे, जो आजकल आ चुका है, तो हमें तकरीबन 23 मिलियन एकड़ फुट पानी की जरूरत होगी स्टोरेज की। क्योंकि हमारा पानी जो है वो पहाड़ी इलाकों से आता है, तो उसमें बहुत ज्यादा सिल्ट होती है। उस सिल्टिंग की वजह से मंगला और तरबेला उनकी ऊंचाई बढ़ाने के बावजूद जो इस वक्त उनकी टोटल पानी की कैपेसिटी है वो 17.7 मिलियन एकड़ फुट से घट के तकरीबन 13.5 मिलियन एकड़ फुट रह गई है। यानी हमारा जो गैप है वो 13.5 मिलियन एकड़ फुट और 22 या 23 मिलियन एकड़ फुट का है। तो ये हमें 10 मिलियन एकड़ फुट पानी जो है इसकी बेहद जरूरत है। इस वक्त हम
30 سے 35 دن کا پانی سٹور کرتے ہیں جب ہمارے ڈیم فل ہوں. ہمیں تقریباً 55 سے 60 دن کا کم از کم پانی سٹور کرنا چاہیے. ٹھیک ہے. یہ مسئلہ صرف پانی کو سٹور کرنے کا نہیں ہے، کیونکہ پانی کو سٹور کر کے کیا کریں گے. جو لوگوں کو بات سمجھ نہیں آتی وہ یہ ہے کہ ڈیم صرف سٹوریج نہیں ہوتا، ڈیم بہت بڑا ریگولیٹر ہوتا ہے. مثلا ہمارے دریا نے بہنا ہے اور سمندر میں جانا ہے، اگر وہ سالانہ 8-8.5 ملین ایکڑ فٹ پانی دریا سمندر میں نہیں جائے تو سمندر واپس آتا ہے کھارا پانی لے کر اور انگریس کر جاتا ہے، جو سندھ میں ہوتا ہے. ایسا نہیں کہ پانی ہمارا نہیں بہتا. پچھلے 10-20-25 سال کا آپ ڈیٹا اٹھا کے دیکھ لیں تو 100-110 ملین ایکڑ فٹ سے بڑھتا بڑھتا کبھی 100 ہو جاتا ہے، کبھی 140 ہو جاتا ہے. اس سال شاید بہت ہی زیادہ ہو جائے گا. لیکن ایک ہی وقت میں 10-12-13 ملین ایکڑ فٹ پانی جو ہے وہ گزر جائے اور سمندر میں گر جائے تو اس سے آپ کے سمندر کی انگریس نہیں رکتی. آپ کو ہر وقت اتنا پانی بہانا ہے آن ایوریج کہ سالانہ 8-8.5 ملین ایکڑ فٹ پانی بہتا رہے تاکہ سمندر واپس نہیں آئے. اب اس کے لیے آپ کو ریگولیٹر کی ضرورت ہے کہ اب مونسون آیا. ابھی اس وقت میں آپ کو بیک دی اینولپ بتا رہا ہوں، اصل فگر ہم آپ کو بعد میں دیں گے. تقریباً 13-14-15 منگلا تربیلا ڈیم گزر چکے ہیں پانی اب تک، یہ پچھلے چند ہفتوں میں. تو آپ یہ سوچئے سارا سمندر میں بہ جائے گا یا بہت سا بہ جائے گا سمندر میں. لیکن جب سمندر کا انگریس واپس آنا شروع ہوگا تو اس وقت پانی نہیں ہوگا. تو سمندر کے پانی کو سندھ کے ساحلی علاقوں کو بچانے کے لیے ایک کنٹینیوس فلو واٹر کے لیے ایک ڈیم چاہیے جو الاؤ کرے کہ ہر وقت اتنا پانی بہتا ہو کہ 8.5 ملین ایکڑ فٹ پانی نکل سکے. یہ ایک بات ہو گئی. اب دوسری بات یہ ہے کہ آپ کو 2 فصلیں آپ ربی اور خریف لگاتے ہیں. ایک فصل کے وقت تو آپ کے پاس پانی ہوتا ہے، دوسری فصل کے وقت آپ ہی کے پروگرامز میں دکھایا جاتا ہے دیکھیں سندھ کا وہ نالی بن گیا، پانی ختم ہو گیا، اب فصلیں تباہ ہو جائیں گی. اب پانی تو اتنا ہی 100 اور 140 کے درمیان میں، بلکہ ٹیکنیکل ایکسپرٹس تو مجھے کہتے ہیں سر آپ یہ نہ کہا کریں، 135 اور 140 ملین ایکڑ فٹ کے درمیان میں پانی بہتا ہے. میں نہیں کہتا، میں دے دیتا ہوں رینج، جو بھی لوگ کہتے ہیں کہ پانی کم زیادہ ہو رہا ہے اس تفریق میں پڑے بغیر. لیکن جب آپ کو پانی چاہیے اگر اس وقت آپ کو نہیں ملے، یعنی وہ جب آپ فصل بوتے ہیں اور آپ کی پنیری ہوتی ہے جو اتنی ڈیلیکیٹ ہوتی ہے، یا سیڈ ہوتا ہے وہ اتنا ڈیلیکیٹ ہوتا ہے کہ اس کو 10-15 دن پانی نہیں ملے تو یا وہ مر جاتا ہے اور یا اس کی ییلڈ کم ہو جاتی ہے، اس کا سائز آف کارن یا سائز آف ویٹ جو ہے وہ چھوٹا ہو جاتا ہے. تو اگر آپ کے پاس ڈیم ہوں تو آپ کے پاس پانی ہو تو ایک تو آپ سمندر میں تسلسل سے پانی چھوڑیں گے، دوسرا 2 وقت جب آپ نے فصل اگانی ہوتی ہے دونوں وقت آپ کے پاس پانی ہوگا تو آپ فصل اگا پائیں گے. لانگ ٹرم پلان ہے نا، یہ ہونا چاہیے، ڈیم بننے چاہیے. اگر آج بھی ہم اس کو فاسٹ ٹریک کریں گے ہمیں کئی سال لگیں گے فنڈنگ ارینج کرنے کے لیے، جو پولیٹیکل اس کے اوپر کنٹروورسیز کو ختم کرنے کے لیے، اور جنرلی ہماری انیفیشنسیز کو ہم رکھ کے دیکھیں. شارٹ ٹرم پلان جس میں اگلے سال. لیکن میں ایک بات صرف کہہ دوں کہ بھاشا بن رہا ہے، اس پہ ایلوکیشن ہم اپنے PHDP سے بھی کر رہے ہیں، ہم نے اس کی فائنینسنگ بھی ریز کی ہے اور میرے خیال میں اس میں ڈیلے ہے مگر انشاءاللہ 28-29 تک وہ بن جائے. وہ تو بڑا اب 2 گھڑی بھر کو ٹھہر جائے گی. میں آپ کے سوال کی جواب میں اب آپ پوچھتی ہیں کہ شارٹ ٹرم کیا جواب ہے، تو شارٹ ٹرم ہو سکتا ہے جواب ڈیم نہ ہو. یہی میں جاننا چاہتی ہوں، میرا بھی یہی خیال ہے، اسی لیے آپ کو بلایا ہے، اسی لیے آپ پہلے باس میں آتی سر تبدیلی کے سفیر وزیر میرے پروگرام کیا ہے پلان. ذرا نوازی آپ کی. دیکھیے بات یہ ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ 2-3 چیزیں ہونی بہت اہم ہیں. ایک تو میں نے کئی مرتبہ یہ کہا ہے، مجھے ابھی وزیر اعظم نے حکم دیا تو میں گلگت بلتستان گیا ہوا تھا اور وہاں پہ 3 دن میں ہم نے 750 کلومیٹر گاڑی پہ سفر کیا اور 20-30 میل ٹریک کیا مختلف جگہوں پہ. وہاں پہ مجھے کسی غریب بلتی کا کوئی وہ نہیں نظر آیا. پانی کے اوپر کوئی ریسٹورانٹ بنا ہو، کوئی ہوٹل بنا ہو، کوئی ریزورٹ بنا ہو. کچھ وہاں کے علاقائی تھے زیادہ تر باہر کے لوگوں کے، بڑے بڑے ہوٹل، بڑے بڑے ریزورٹ، وہ رئیس لوگ، امیر لوگ، طاقتور لوگ جو پولیٹیکلی بھی کنیکٹڈ ہیں، جو ایڈمنسٹریٹولی بھی کنیکٹڈ ہیں، جن کے پاس دولت بھی سب سے زیادہ ہے، انہی نے وہیں پہ یہ بنائی ہوئی یہ چیزیں. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ جب اگر آپ پانی کے راستے میں آئیں گے تو پانی تو بے پرواہ ہے، پانی کو تو فرق نہیں پڑتا اس کے راستے میں کون آئے.
تو پانی تو آپ سوچیں کہ جب ہمالیاز کو توڑ کے نکلتا ہے تو پہاڑ گراتا ہوا چلتا آتا ہے، اور بولڈرز، یہ آپ کی جو میز ہے اس سے دگنے بولڈرز کنکر کی طرح اڑتے چلے جاتے ہیں. پانی کو کیا فرق، اگر ہمالیہ نہیں اس کو روک سکتا تو اس کو ایک چھوٹا سا ریزورٹ کیا روکے گا. تو ہوتا یہ ہے کہ وہ جب بولڈرز چلتے آتے ہیں، پانی آتا ہے، اور آپ کی نظروں کے سامنے آپ نے ٹی وی پہ دکھایا ہے کہ وہ کس طرح کلیپس کر کے وہ ہوٹل گرتے ہیں. جب یہ کلیپس کرتے ہیں تو لوہے کے وہ گارڈر یا وہ سریا یا وہ کانکریٹ کے بلاکس یہ میزائل بن جاتے ہیں نیچے کی بستیوں کے لیے. جب یہ اسی طرح گرتے پڑتے اڑتے آتے ہیں جیسے پہاڑی بولڈرز آ رہے ہوتے ہیں تو بستی ان کے راستے میں جو بھی آتی ہے چیز وہ نیست و نابود ہو جاتی ہے. تو یہ چند امیر لوگ جو 70 ہزار روپیہ نائٹ کا یا 80 ہزار روپیہ ایک سیزن میں رات کا لیتے ہیں، ان کو ہٹنا ہوگا. کیسے اب جی بالکل، وزیر اعظم حکم دے کر آئے ہیں. وہ جو بڑے بڑے عطابات وزیر اعظم وہاں پر حکم دے کر آئے ہیں کہ اس سال کے اندر پہلے تو یہ حساب دیا جائے کہ ان کو NOCs کس نے دیے ہیں، اور دوسرا یہ بتایا جائے کہ جو NOC کے بغیر بنے ہیں وہ کیسے بنے ہیں اور کن کے ہیں یہ ہوٹل، اور یہ جن کے بھی ہوٹل ہیں ان کو راستے سے پانی کے ہٹایا جائے. تو یہ حکم ہو چکا ہے. باقی جگہوں پہ ابھی ہم ریلیف ایفرٹس کر رہے ہیں، مگر اس تمام صوبوں کے اندر، اور انشاءاللہ اب اس کے فوراً بعد کمیٹی ہوگی جس میں تمام وزرائے اعلیٰ آئیں گے، تمام چیف سیکرٹریز آئیں گے، وزیر اعظم اس کی صدارت کریں گے، میں بھی حاضر ہوں گا، اور بھی دیگر وزراء آئیں گے، اور ادھر یہ فیصلہ ہم بیٹھ کے سارے سر جوڑ کے کریں گے کہ یہ زوننگ جو ہے یہ ہم سب کو ایک ہی طرح کی زوننگ پورے پاکستان میں کرنی ہے، بیکاز واٹر ڈزنٹ کیئر. میں نے جیسے آپ کو بتایا پانی تو اپنا راستہ لے گا، ہمالیہ نہیں روک سکا. امیر غریب کسی کی تفریق کرتے ہوئے اس کو بات آ جا رہا ہے. جو انلیگل آپ کی ہاؤسنگ کالونیز بن گئی ہیں یا انلیگل کاشتکاری ہو رہی، مثلا مجھے پرائم منسٹر نے کہا تم چناب چلے جاؤ، تو میں چناب کے کنارے جو ہے نا وہ ہاریزونٹلی دریا کے ساتھ ساتھ مختلف گاؤں میں چلتا چلا گیا. تو ایک وہ غریب کئی جگہوں پہ میں نے پوچھا اے کی ہے، انہوں نے کہا جی میری فصل ہے. تو میں نے کہا یار تو نے دریا کے درمیان میں فصل اگائی ہوئی ہے. انہوں نے کہا نہیں جناب، نام لیا اس نے کہ فلانے بندے دا ہے کہ دی زمین ہے، میں تے ٹھیکے تے لی تھی. تو میں نے کہا تو نے کتنا ٹھیکہ دیا؟ اس نے کہا جی میں نے 1 ایکڑ کا 1.25 لاکھ روپیہ ٹھیکہ دیا. تو میں نے کہا تیرا ٹھیکہ تو ڈوب گیا، تو ایک غریب آدمی ہے، تو نے 1.25 لاکھ روپے کا ٹھیکہ لیا ہے، دریا کے اندر، دریا کے پیٹ کے اندر تو فصل اگا رہا ہے. تجھے پتا ہے ہر اگلے 2-4 سال کے بعد سیلاب آئے گا، تو یہ 1.5 لاکھ تو کماتا نہیں ہے، تو 1.5 لاکھ دے گا کہاں سے؟ اس کا کیا قصور ڈاکٹر؟ ریگولیٹ تو جی میں زوننگ، میں نے آپ کو دوبارہ جو میں آپ سے سولوشنز پوچھے نا، تو میں نے آپ کو بتایا کہ ہاؤسنگ کالونیز کی زوننگ، ٹھیک ہے، ایگریکلچرل لینڈ کی زوننگ، نہ صرف زوننگ جس میں بار بار ریاست کا جو ذکر کر رہا ہوں، اب ریاست کو کھڑا ہونا پڑے گا، کیونکہ ریاست کے کھڑے نہ ہونے سے نقصان امیر آدمی کو نہیں ہو رہا، جس کے مربع زمین ہے اس کو بھی نقصان ہو رہا ہے. اللہ اس کو اضافت دے دولت میں اور زمین بھی اور دے. لیکن جو غریب آدمی کا جب 1.5 لاکھ جاتا ہے تو وہ تو برباد ہو جاتا ہے، وہ غربت میں گر جاتا ہے. اس دفعہ غریب آدمی سے بھی تھوڑا آگے مڈل کلاس، لوور مڈل کلاس کو بھی جب جا کے موسمیاتی تبدیلی ہٹ کی ہے، میرا خیال ہے ان کو بھی پتہ چلا. چاہیے مجھے بتائیے کہ اس کے اندر تو یہ زوننگ ہو گئی. تیسری چیز یہ ہے، دیکھیں پہلے ہمارے پاس، سوری میں آپ کی بات مکمل کرے. دیکھیں بات یہ ہے کہ پہلے ہمارے پاس یہ ٹیکنالوجی میسر نہیں تھی. آپ نے دیکھا ہوگا پرانے زمانے کے انجینئر فیتے لے کے وہ ناپ کے لکیریں نقشے سامنے رکھ کے وہ لائنوں سے بتاتے تھے کہ پانی کہاں سے. اب وہ بات ختم ہو چکی. ہمارے پاس سیٹلائٹ امیجری موجود ہے، ہمارے پاس ڈرون کے سوارمز موجود ہیں، ہمارے پاس فزیکل انفراسٹرکچر موجود ہے. ان تمام چیزوں کو یکجا کرنے کے لیے ہمارے پاس ڈیٹا بیس اور ڈیٹا بیس مینجمنٹ موجود ہے، ہمارے پاس مشین لرننگ موجود ہے. ہم AI کی بھرپور اپلیکیشنز، ہم ہر ایک چیز کو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کہتے ہیں. ہم آرٹیفیشل انٹیلیجنس استعمال نہیں کر رہے ہوتے، AI کے ماڈلز کو ٹرین نہیں کر رہے ہوتے. ہمارے پاس نہ ڈیٹا ہے نہ پلیٹ فارمز ہیں، لیکن ہم AI کو اپلائی کر رہے ہوتے ہیں، اس ماڈلنگ کر رہے ہوتے ہیں. اب ہمارے لیے میڈم یہ تعین کرنا کہ یہ پانی کتنا اگلے سال آئے گا، مثلا 6 مہینے پہلے سے میں کہہ رہا ہوں کہ 30% زیادہ ہوگی مانسون اس دفعہ، اور NDMA کے چیئرمین جنرل صاحب بھی کہہ رہے ہیں. تو ماڈلنگ ہوئی ہے تو بتا رہے ہیں نا. لیکن پریپیئرڈنس صوبوں کی آپ کو لگ رہا ہے کہ کیونکہ وہ لوگ جب آپ ان کی بات سنیں ان کو پتا تھا اتنا زیادہ پانی آ جائے گا، جو رسپانس ہے ہونا چاہیے تھا، جو پریپیئرڈنس ہونی چاہیے تھی، اب آ گیا تو فائر فائٹنگ کر رہے ہیں. تو کوآرڈینیشن کی 2 جواب ہیں اس کے، 2 جواب ہیں. ایک تو معلوم تھا،
یعنی 6 مہینے سے ہر صوبے کو ایک تسلسل کے ساتھ اطلاع دی جا رہی تھی کہ اس مرتبہ مانسون کی شدت میں بہت زیادہ اضافہ ہوگا پانی زیادہ آئے گا. نہ صرف اطلاع دی جا رہی تھی بلکہ سیمولیشنز دکھائی جا رہی تھیں, ان کو لوگوں کو ٹرین کیا جا رہا تھا اور پھر انہوں نے کمیونٹی لیول ٹریننگ کی ہے. اب جہاں پہ تو خدائی آفت آئی ہے, جہاں کلاؤڈ کے ذریعے آئی ہے جس کو آپ نہیں کر سکتے, پریڈکشن ذرا مشکل ہے, ہو تو سکتی مشکل ہے, وہاں پہ تو تباہی بہت ہوئی. لیکن آپ دیکھیے اس قدر یہ چوتھا بڑا سیلاب ہے. 1955 میں پہلا سیلاب آیا جو اس نوعیت کا تھا, پھر 1988 میں دوسرا سیلاب آیا جو اس نوعیت کا تھا, پھر 2014 میں آیا اور اب 2025 میں آیا. تو ایسا نہیں کہ ہر سال آ رہا ہے, ایسا بھی نہیں کہ ہر اگلے سال آ رہا ہے. سر یہ میں نے آپ کو ہم نہیں کہہ سکتے کہ اگلے سال, بیکاز جو میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں. جو میرا سوال ہے نا, 6 مہینے پہلے آپ نے ریماڈل کر کے آپ نے صوبوں کو کمیونیکیٹ کر دیا, لیکن جو اس کا رسپانس ٹائم تھا, جو پریپیئرڈنس تھی, وہ نظر نہیں آ رہی. جی میں دو چیزیں کروں گا نا. میں نے آپ کو اسی وجہ سے کہا اس کے 2 جواب ہیں. ایک تو یہ ہے کہ اگر آپ اللہ مغفرت فرمائے وہ ان تمام لوگوں کو جن کی ہلاکت ہوئی ہے, جو شہید ہوئے, اور ان کے سوگوار جو ہیں ان سب کو اللہ صبر عطا کرے. لیکن جس طرح کا یہ سیلاب آیا ہے, اگر آپ ٹوٹل ہلاکتیں دیکھیں, جو یہ شہادتیں دیکھیں جو پنجاب میں اس وقت ہوئی ہیں, جو پانی کے دریا کے ذریعے ہوئی ہیں, اس کی وہ اس طرح کی نہیں ہوئی جس طرح کا سیلاب ہے. اور اس کی وجہ پریپیئرڈنس تھی. یعنی 6.5 لاکھ 7 لاکھ لوگوں کو تو اس وقت تک صرف این ڈی ایم اے اور پی ڈی ایم اے اور ضلعی حکومتیں ایویکویٹ کروا چکی ہیں. 6.5 لاکھ لوگوں کو, یہ کم لوگ نہیں ہوتے, ان کے انتظامات بھی کر رہی, کہیں کمی بیشی بھی ہو رہی. لوگ دکھاتے ہیں کہ پانی نہیں مل رہا, نہیں وہ تو یہ تو فائر فائٹنگ کی بات ہے نا. لائیو اسٹاک کو اگر آپ کے پاس پروجیکشنز موجود تھیں, اس کو اس سے پہلے ان علاقوں سے موو کر لیا گیا. جتنی بڑی طریقے میں یہ لائیو اسٹاک تباہ ہوا ہے, لوگ کلیم کرتے ہیں ایسا نہیں ہوا. جو آپ نے میک شفٹ سٹیز بنانے تھے, جہاں پہ آپ کے پاس ایسٹیمیٹس تھے کہ جب نقل مکانی ہوگی, اس میگنیچیوڈ کے میک شفٹ سٹیز نہیں بنائے گئے. سو جو آپ بات کر رہے ہیں, میں آپ کی بات سے اگری کر رہا ہوں. میں صرف آپ کے سامنے جو آپ کے سامنے بات رکھنے کی کوشش کر رہا ہوں, وہ آپ کی بات سے مختلف نہیں ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہلاکتیں اس وجہ سے نہیں ہوئیں کہ لوگوں کو ریموو کر دیا گیا. لوگوں کو ریموو اس وجہ سے کیا گیا کہ پرائر انفارمیشن تھی, تو یہ تھوڑی سی بچت ہو گئی. جو ہماری پراپرٹیز ہیں, وہ جن چیزوں کا میں اب ذکر کر رہا ہوں, زوننگ کا یا راستے سے ہٹنے کا یا ہاؤسنگ کالونیز نہ بنانے کا, ہوٹل, یہ چیزیں نہ بنانے کا, یہ کام نہیں ہوا. اس وجہ سے جو اموویبل چیزیں تھیں ان کا ہم کچھ نہیں کر سکے, وہ برباد ہو گئے. کھیت برباد ہو گئے, لوگوں کی زندگی لائیولیہڈ برباد ہو گئی, لوگوں کے مویشی کافی بچا لیے گئے کیونکہ ہم خود بھی جا کے ان کو موو کرواتے رہے ہیں, کچھ بہ بھی گئے. میں آپ کو نمبرز بھی دے دوں گا اگر آپ چاہیں گی تو. یہ پریپیئرڈنس تھی. جو پریپیئرڈنس اسٹریٹجک ہے, مثلا اس سال کے لیے یہ جو تباہی ہے, آپ کو اندازہ ہونا چاہیے کہ اس کے بعد صرف 10 مہینے رہ جائیں گے اگلے مانسون تک. 10 مہینے کہ 200, یعنی آپ مان لیں کہ 250 دن رہ جائیں گے یا 250 دن رہ جائیں گے. 250-300 دن کافی ہوتے ہیں. اگر آپ کا ڈرینیج بڑھانا ہے تو اس کو بڑھا لیں, اگر آبادیوں کو زون کرنا ہے تو کر لیں. اب ہمارا ایک پلان ہے جو وزیر اعظم کے سامنے پیش کریں گے, جو این ڈی ایم اے نے بھی اس میں بڑی شرکت کی ہے, بڑی لیڈرشپ دکھائی ہے, کہ ہر ڈسٹرکٹ میں, جس طرح آپ امریکہ یورپ ماشاءاللہ جاتی ہیں تو آپ دیکھتی ہیں کہ ریزروڈ ایریاز ہوتے ہیں, ریزرویشنز ہوتی ہیں, پروٹیکٹڈ ایریاز ہوتے ہیں. وہاں پہ کوئی صرف جنگلات ٹائپ چیزیں ہوتی ہیں, وہاں پہ نہ کوئی آبادی ہوتی ہے, نہ وہ کچھ بننے دیتے ہیں. اب اگر ہر ڈسٹرکٹ کے اندر ایسے علاقے ہوں جہاں پہ جن میں نیچرل ایک ڈھلان ہو, پانی اب میں ڈیم نہیں ہوتے, یہ آپ اس کو ڈیم کہیں بھی نہیں کیونکہ یہ ڈیم ہوتے بھی نہیں, لیکن بجائے اس کے کہ سوچا جائے کہ رائٹ بینک توڑیں تو یہ شہر برباد ہو جائے اور لیفٹ بینک توڑیں تو یہ شہر برباد ہو جائے, اگر ہر ڈسٹرکٹ میں ہر 30-50 میل کے بعد ایسی ایک جگہ ہو تو پانی کا زور
آپ توڑتے چلے جائیں گے. پھر آپ کو یہ نہیں کہنا پڑے گا کہ پنجنت کے اوپر ملین کیوسک پانی بہے گا, کیونکہ آپ نے پانی کا زور ہر ڈسٹرکٹ, ہر تحصیل میں توڑ دیا ہوگا, اور جہاں توڑا ہوگا وہاں پہ جنگلات آباد ہوں گے, وہاں پہ ایک ریزروڈ ایریا ہوگا, وہاں پانی کا ایک پونڈ ہوگا جو سارا سال کاشتکاری کے لیے استعمال بھی ہو سکتا ہے. اگر اللہ نہ کرے کبھی کوئی ڈراؤٹ لائک سچویشن ہو, پانی کا فلو کم ہو, تو اسے استعمال بھی کیا جا سکے گا. تو یہ وہ شارٹ ٹرم چیزیں ہیں جو زوننگ 300 دنوں میں ہو سکتی ہے, جو ہو سکتی ہے. جی, ڈرینیج بھی ہو سکتا ہے, زوننگ بھی ہو سکتی ہے, یہ ہوٹل بھی ہٹائے جا سکتے ہیں, یہ ریزورٹ بھی ہٹائے جا سکتے ہیں, which is 80% of your work. اور ماڈلنگ ہو سکتی ہے, جس سب سے میں نے آپ کو بات کی, جس کو یہ اب میں آپ کو جارگن سے نہیں میں نے بھی اب بھارت کے والے سے بھی سوال پوچھا, تو میں چاہ رہی ہوں میں اس طرف. لیکن ڈیجیٹل ہر شہر کا آپ ایک ڈیجیٹل نقشہ بنا سکتے ہیں, جس کو ڈیجیٹل ٹوین کہتے ہیں. ہر پہاڑ کا آپ ایک ڈیجیٹل ٹوین بنا سکتے ہیں. یعنی یہ جو آتش فشاں قسم کی بارش ہوتی ہے, اس کے بھی واٹر شیڈز جو ہیں ان کو ہم ڈیزائن پولیٹیکل ول کی ضرورت ہے نا. کوئکلی چونکہ مجھے اس بحث کو سمیٹنا بھی ہے, جو ہم بار بار بات کریں کہ بھارت پیچھے سے پانی چھوڑ رہا ہے. اس کے دو پہلو ہیں. اگر تو وہ جان بوجھ کے پانی چھوڑ رہا ہے اور آبی جارحیت ہے جیسے کہ کچھ لوگ کلیم کرتے ہیں, پھر تو ہمیں جانا چاہیے انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں, یا ہمیں ڈپلومیٹکلی اس پہ شور مچانا چاہیے, وہ بھی ہم دیکھ نہیں رہے ہیں. دوسرا پوائنٹ یہ کہ جی بھارت کے اندر چونکہ خود بہت پانی آ گیا ہے تو وہ اس لیے پانی چھوڑ رہے ہیں, ان کے پاس کوئی چارہ نہیں ہے کہ اپنے شہر ان کو ڈبا لیں. اس میں سے کون سا صحیح؟ میرے خیال میں دیکھیں, بھارت کی آبی جارحیت کا ثبوت تو ہمارے پاس موجود ہے. ٹھیک ہے, وہ ثبوت اس طرح ہے کہ جب ہم نے جنگ کی تو اس کے بعد جو ان کے چھوٹے چھوٹے سٹوریج ڈیمز تھے, وہ جو رن آف دا ریور پاور جنریشن والے ڈیم ہیں, انہوں نے پہلے پانی روکا پھر چھوڑا فصل تباہ کرنے کے لیے. یہ تو آپ پروگرام بھی کرتی رہی ہیں. اس وقت انہوں نے, اور اس سے پہلے انہوں نے ایک مرتبہ یہ کہا بین الاقوامی عدالتوں میں کہ یہ تو پاکستان خامخواہ کر رہا ہے, ہم نے تو کبھی ایسا سوچا بھی نہیں, مگر انہوں نے کر دکھایا جو سوچا بھی نہیں. اس مرتبہ میڈم بعض جگہوں پہ وہاں پہ 350% زیادہ بارش ہوئی ہے. کچھ علاقوں کے اندر جو ہمارے بارڈر سے بالکل ساتھ لگے ہیں, ملحق ہیں, صحیح لفظ بولا میں؟ جی ملک کا علاقے, جی, وہاں پہ 650% زیادہ بارش ہوئی ہے. ان کا ایک ڈیم شیٹر ہو گیا, اس کے چاروں دروازے اڑ گئے ہیں, اور پانی جو ہے وہ فری فلو میں ہے. انہوں نے کچھ اپنے پانی جو ہے وہ اس اندرا گاندھی وہ جو راجستھان میں پانی جاتا ہے اس میں بھی چھوڑا ہے, جو ہمیں کرنا چاہیے. جی, انہوں نے بھی نہیں, ہمارے پاس تو کینال ہی نہیں بننے دیتے, آپ نے اتنے پروگرام کیے کینالز کے بنا کے کرنا چاہیے ہمیں, اس لیے ادھر کم. جی, اب اس دفعہ کینالز کے حق میں کیجیے گا نا پروگرام. لیکن مجھے لگتا ہے کہ ابھی کسی کے بھی کنٹرول میں نہیں. اگر ہمالیہ کے کنٹرول میں نہیں ہے تو ایک بھارت کیا اس کے اندر بن سکتا ہے. بھارت کی جارحیت کے ثبوت ہمارے پاس موجود ہیں. اس وقت تباہی جو ہے وہ بھارت میں بھی بہت زیادہ ہے. اس وجہ سے میرا خیال ہے کہ ان کا انٹینٹ جو جارحیت کا ہے وہ کلیئر ہو چکا ہے, وہ اس کو ایکسرسائز بھی کر چکے ہیں, مگر اس دفعہ مجھے لگتا ہے کچھ قدرتی آفت زیادہ ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر مصدق ملک صاحب, جو نے بات کی کہ اگلے 350 دنوں کے اندر کیا ہو سکتا ہے. 10 ماہ بعد دوبارہ بارشیں ہوں گی, اور امید کرتے ہیں کہ جی یہ جو بات کر رہے ہیں کہ اس وقت پوری ری ماڈلنگ کر کے کچھ اقدامات کیے جا سکتے ہیں, کیے جائیں گے بھی, اگلی مرتبہ ایٹ لیسٹ اتنی جو تباہی ہے وہ ہم نہ دیکھیں. بریک پہ جائیں گے, جب واپس آئیں گے اپنے رپورٹر سے بات کریں گے. بہت سارے علاقوں کے اندر وہاں پہ امدادی کارروائیاں کیسی ہیں, جو لائف سٹاک کے حوالے سے شکایت آ رہی کہ چارہ نہیں مل رہا, اس پہ بھی بات کریں گے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک جی. پروگرام کے حصے میں ہمارے ساتھ موجود ہیں مختلف شہروں سے ہمارے رپورٹرز. بڑی ہی محنت سے گزشتہ ہم دیکھ رہے ہیں 48-72 گھنٹوں سے رپورٹنگ کر رہے ہیں, اور مقامات پر جا کر جہاں سے سیلاب یا تو گزر چکا ہے یا گزرنے کا اس وقت امکان ہے. اس وقت ہمارے ساتھ پروگرام میں جو 3 لوگ ہیں ان میں الفت مغل صاحب ہیں جو کہ ساہیوال میں موجود ہیں, قطب شاہانہ برج کے اوپر یہ اس وقت کھڑے ہوئے ہیں. قمر بٹ صاحب ہیں سلطان باہو پل گڑھ مہاراجہ جھنگ سے ہمارے ساتھ ہیں. مرزا احمد علی صاحب ہیں ملتان میں ہمارے کورسپونڈنٹ ہے, اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ آپ تینوں کا. میرا خیال ہے ملتان سے اگر ہم آغاز کریں, آج رات بڑے ملتان سے ریلا گزرنے کا امکان ہے. مرزا صاحب, جو تیاریاں ہیں وہاں پہ انتظامیہ کی وہ کیسی لگ رہی ہیں, خاص طور پہ جب اس ملتان کے حوالے سے پھر بھی وقت ملا ہے انتظامیہ کو یہاں تک, جب تک سیلاب کے شدت کم کرنے میں بھی, اور جو آپ نے تمام ارینجمنٹس کرنے ہیں لائف سٹاک کے حوالے سے, نقل مکانی کے حوالے سے, کیا اپڈیٹ ہے ملتان سے؟
جی بالکل، ضلعی انتظامیہ کے مطابق جو ہے 24 گھنٹے بہت زیادہ اہم ہے۔ 24 گھنٹے میں ہیڈ ترمیموں سے نکلنے والا جو ریلا ہے وہ ملتان کی حدود جھونک وینس میں داخل ہوگا۔ اس وقت جھونک وینس کے قریب پر فلٹ بند ہے جو سب سے بڑا بند ہے شہر سے پہلے، وہاں پہ نگرانی کی جا رہی ہے، وہاں پہ حساس ادارے بھی موجود ہیں، انتظامیہ بھی موجود ہیں۔ اس کے بعد ہیڈ محمد والا یہ ریلا پہنچنا ہے جہاں پر ایک بریچنگ پوائنٹ بھی بنایا گیا ہے۔ تمام تر تیاریاں جو ہے مکمل ہیں اور کل رات سے جو ہے بریچنگ پوائنٹ کے ارد گرد جو ہے پتھر جو ہے وہ ڈالے جا رہے ہیں، جبکہ دوسرا برج جو ہے وہ شیرشاہ برج پر کیا جائے گا۔ ضلع انتظامیہ کے مطابق وہاں بھی تمام تر انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں۔ اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ 24 گھنٹے جو ہیں وہ اہم ہیں۔ پانی جو ہے وہ مسلسل بڑھ رہا ہے۔ کل یہاں سے پانی 1.5 لاکھ کیوسک کے قریب گزر رہا تھا، لیکن آج تقریباً 2 لاکھ کیوسک کراس کر چکا ہے اور زرعی رقبہ جو ہے وہ بہت سارا متاثر ہے۔ انتظامیہ کی جانب سے جو لوگ ابھی بھی دریائی بیلٹ میں موجود ہیں ان کو نکالنے کے لیے بائی فورس جو ہے کوشش کی جا رہی ہے۔ بہت سے لوگوں کو زبردستی نکالا جا رہا ہے اور جو فلڈ ریلیف کیمپ لگائے گئے ہیں ان میں لے کر آیا جا رہا ہے۔ آپ کو بتاتا چلوں کہ اس وقت جو ہے چنیوٹ سے 2,91,568 کیوسک جو ہے وہ پانی گزر رہا ہے، جبکہ تریمو سے اب سے کچھ دیر پہلے تک 4,64,000 کے قریب جو ہے وہ پانی وہاں سے اس کا اخراج ہو رہا ہے۔ جبکہ ٹھیک ہے آپ جو ڈیٹیلز بتا رہے ہیں، لیکن میں آپ کے بیک ڈراپ میں دیکھ رہی ہوں کہ پیچھے کیمپس لگے ہوئے ہیں۔ یہ لوگ کون ہیں اور کیمپس کے حوالے سے جو لوگ نقل مکانی کر رہے ہیں ان تک سہولیات پہنچ رہی ہیں؟ جو لائف سٹاک کے حوالے سے لوگوں کی شکایت ہے، انتظامات کے حوالے سے کچھ شکایت ہے، اس پہ ذرا بتائیے۔ جی بالکل، اس وقت ہم یہاں بستی لنگڑیال میں موجود ہیں۔ دریا سے یہ تقریباً 1.5 کلومیٹر دور جو ہے یہ لنگڑیال ہے اور یہاں پر بند کے پار جو ہے یہ خیمہ بستی یہاں پر لگائی گئی ہے۔ یہاں لوگوں کو جو ہے سیلاب زدہ علاقوں سے نکال کر لائے جا رہے ہیں اور اپنی مدد آپ کے تحت بھی لوگ آ رہے ہیں۔ یہاں لوگوں سے ہم نے بات کی تو لوگوں کو اس چیز کا گلہ ہے کہ یہاں پر ان کو کیمپ جو ہیں وہ پراپر نہیں دیے جا رہے۔ بہت سے لوگ اب بھی یہاں پر جو ہے کھلے آسمان تلے اپنے ساز و سامان سمیت موجود ہیں۔ کھانے کی بھی شکایت ہے کہ کھانا بھی جو ہے وہ پراپر صحیح طریقے سے نہیں دیا جا رہا۔ جو دیگر تنظیمیں ہیں ان کی طرف سے یہاں پر کھانا پہنچایا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ جو جانور ہیں ان کے چارے کا بھی یہاں کوئی پراپر بندوبست نہیں ہے اور نہ ہی ان کے لیے کوئی یہاں پر شیڈ تیار کیا گیا ہے۔ تو سیلاب زدگان کو یہاں مشکلات کا تو سامنا ہے۔ اب سے کچھ دیر پہلے یہاں فلڈ ریلیف کیمپ میں AC سٹی نے جو ہے وزٹ کیا تھا، ان سے ہماری بات ہوئی تو ان کا یہ کہنا تھا کہ ابھی ان کے پاس جتنے بھی یہاں پر کیمپس اویل ہیں وہ یہاں پر لگا دیے گئے ہیں۔ مزید جو ہے کیمپس کی لاٹ جو ہے وہ آج رات کسی بھی وقت پہنچے گی اور یہاں جتنے بھی لوگ موجود ہیں ان کو ویریفیکیشن کے بعد جو ہے یہاں پر ٹینٹ دیا جائے گا۔ مرزا صاحب، شکایت آ رہی ہے کہ جو لوگ بہت شکریہ، آپ جو کہہ رہے تھے کہ یہ لائف سٹاک کے حوالے سے لوگوں کی شکایت ہے، پھر ویریفیکیشن ہوگی ٹینٹ دینے سے پہلے۔ الفت، آپ کی طرف جاؤں گی، ساہیوال میں بھی الرٹ ہے آج اور آپ اس وقت کھڑے قطب شاہانہ برج کے اوپر۔ ایک تو بتائیے کہ یہاں پر جو انتظامات ہیں حکومت کی طرف سے وہ کیسے ہیں، خاص طور پہ جو لائف سٹاک کی میں مختلف لوگوں سے بات کر رہی تھی، اس کے علاوہ جو خبریں آ رہی ہیں اس کے چارے کی بہت پرابلم ہے۔ جی بہت شکریہ ماریہ، میں اس وقت ساہیوال میں شاہانہ برج اورنگ آباد چوک پر موجود ہوں اور اورنگ آباد وہ شہر ہے، ایک چھوٹا سا دیہات ہے جو اس وقت تک مکمل طور پر صفحہ ہستی سے مٹ چکا ہے۔ وہاں کے جو مکین ہیں ان کو ریسکیو کر لیا گیا ہے اور اس کے علاوہ یہاں پر سینکڑوں ایسے دیہات ہیں چھوٹے بڑے جو اس وقت تک مکمل پانی میں ڈوبے ہیں۔ کچھ لوگوں کو ریسکیو کیا گیا ہے، کچھ لوگ ابھی بھی اس بات پر بضد ہے کہ ان کا قیمتی سامان پڑا ہوا ہے، وہ اپنے گھروں کو کیسے چھوڑ کر نکلیں۔ یقیناً گھر راحت کا سبب ہوتا ہے، گھر جیسا بھی ہو وہ راحت فراہم کرتا ہے انسان کو۔ لوگ جو ہے وہ جو کیمپس ہیں وہ کیمپس میں جانے کے لیے ایگری نہیں ہو رہے۔ میرے بیک اپ میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ کچھ لوگ ہیں جو کھلے آسمان تلے اپنی فیملی بچوں اور خواتین کے ساتھ بیٹھے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ کیمپس میں سہولیات اتنی نہیں ہوتی، اس لیے ہم یہاں پر بہتر بیٹھے ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ جانوروں کی جہاں تک بات ہے، یہاں جو کسان ہیں انہوں نے اس بات کا شکوہ کیا ہے کہ پنجاب حکومت کی جانب سے ہمیں چارہ مل رہا ہے، لیکن اگر ایک گھر کے یا ایک خاندان کے پاس 5 بھینسیں ہیں تو انہیں 1 بھینس کا چارہ مل رہا ہے، جس کے لیے انہیں بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ابھی جب ہم آپ سے بات کر رہے ہیں تو تقریباً 2,10,000 کیوسک کا جو ریلا ہے وہ اس وقت دریائے راوی سے گزر رہا ہے اور اگلے 12 گھنٹے یہاں کے مکینوں کو یقیناً اسی طرح کی صورتحال کا سامنا رہے گا، ایسی صورتحال میں کہ پیچھے سے پانی کا کوئی اور ریلا نہیں آتا۔ اس وقت اگر ہم بات کریں تو لوگوں کے لیے بہت مسائل اور مشکلات ہیں۔ کئی گاؤں جو ہیں وہ صفحہ ہستی سے مٹ چکے ہوئے ہیں۔ بعض لوگ اپنی مدد آپ کے تحت، لیکن ہم نے یہاں پر دیکھا ہے انتظامیہ کو، ہم نے دیکھا ہے یہاں پر ہم نے کمشنر ڈاکٹر آصف جمیل صاحب کو دیکھا ہے
इसके अलावा डिप्टी कमिश्नर को देखा है, रेस्क्यू के अमले को देखा है, पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के जवानों को आपने देखा है, तो जो इमदादी काम है वो भी जारी है। लेकिन एक बहुत बड़ा डिजास्टर है और इतना लोगों की 50-60 साल उम्र है, इसका स्केल बहुत बड़ा है। उन्होंने कहा कि कभी हमने जिंदगी में इतना बड़ा इसका स्केल बहुत बड़ा है, जाहिर सी बात है। इसमें बहुत बड़े चैलेंजेस भी हैं। कमर भट्ट साहब हमारे साथ झंग से मौजूद है। कमर साहब, यही सवाल आपकी तरफ, क्योंकि हम वो फिगर आउट कर रहे हैं कि वो कौन कौन सी जगह हैं जहां पर अभी लोगों की जरूरियात को मीट नहीं कर पा रही इंतजामिया। एक तो ये बात हो गई कि जी कैंप टेंट मौजूद नहीं है, अब और मजीद खेप कुछ इलाकों में आ रही है, वो वेरीफाई करके टेंट दिए जाएंगे। दूसरा, लाइव स्टॉक के हवाले से जैसे बताया गया, अगर 5 जानवर हैं तो 1 को दिया जा रहा है। उधर क्या हालात है जंग में? जी बिल्कुल, जंग की इंतजामिया की तरफ से जो है वो ऐलानात तो बहुत ज्यादा किए जा रहे हैं, लेकिन अमली तौर पर वो मीट नहीं कर पा रही उनकी जो कोशिशें हैं या इकदामात हैं। बहुत से मकामात हैं जिनमें जंग में जो इब्तदाई जो दरिया चिनाब जहां से एंटर होता है चन्योर से आगाज वाले इलाके हैं, जिनमें मस्सन है, शाह जियूना है, या उसके जो नवाही इलाके हैं, चुंड पुल है, खेवड़ा बाकरा है, दादूआना है, जुगेरा है। तो उसके साथ साथ इसके अलावा जब जंग सिटी के करीब आते हैं तो वहां पर बकर रोड पर जो बंद है, उसके साथ वहां पर मघियाना है, कच्चा चक है, नून चक है, वजलाना और उसके अलावा चाह बुच्चे वाला है। इसके साथ साथ अगर बात की जाए तहसील अहमदपुर सियाल, उसका इलाका है जिस वक्त जहां इस वक्त मैं बंद पर खड़ा हूं, गढ़ महाराजा के इसके साथ ही सुल्तान बाहू पुल है, जहां 2 रोज कबल जो है वहां पर एक पुल के एक साइड पे जो है कट लगाया गया है, जबकि जिसकी वजह से हजारों एकड़ अराजी जो है वो फसलें तबाह हो चुकी हैं। जबकि इलाका मुकीनों का ये मुतालबा था कि यहाँ पर दोनों साइड पे कट लगाया जाए ताकि पानी का फ्लो जो है वो नॉर्मल हो सके, लेकिन मुबैना तौर पर एक बासर शख्सियत की जरिए अराजी बचाने के लिए जो है दूसरी तरफ कट नहीं लगाया गया। अगर बात की जाए खुराक की, तो खुराक जो है वो उनको चावल के 1-1 पाव का पैकेट जो है दिन में 1 मरतबा फराहम किया जा रहा है, जबकि पानी पीने का पानी दस्तयाब नहीं है। गंदा और बदबूदार पानी पीने पर मजबूर है लोग, जिसकी वजह से अभी आने वाले दिनों में बहुत सी बीमारियां फैलेंगी। आपने लाइफ स्टॉक की बात की है, तो लाइफ स्टॉक जो लोग जो है अपने मवेशी जानवर बचा के ले आए हैं, जिस जगह पर वो मौजूद हैं, ना उनको वहां पर टेंट मुहैया किए गए हैं, ना उनको इस हवाले से कोई महफूज चीजें दी गई हैं या चारपाइयां नहीं दी गई। जो चारे का सिलसिला है, चारा फराहम करने के हवाले से जिला इंतजामिया की तरफ से ऐलानात है कि वो जहां जहां पे वो रिलीफ कैंप्स लगाए गए हैं, अपने जानवरों को वहां लेकर पहुंचे। वो अब मुतासरा गांव से 20 किलोमीटर दूर अगर रिलीफ कैंप कायम किया गया है तो वो अपने मवेशियों को कैसे लेकर जाएंगे, ना उनको ट्रांसपोर्टेशन का इंतजाम किया गया है। तो इसकी वजह से वो ऐलानात तो हो रहे हैं, अमली तौर पर मकीनों को कुछ नहीं मिल रहा। इस वक्त भी मैं गढ़ महाराजा के बंद पर मौजूद हूँ, आप मेरे अकम में देख रहे होंगे कि यहाँ पर वो देखे खुले आसमान के नीचे हमारी बहनें, बेटियां, माएं, बच्चे खुले आसमान के तले रात गुजारने पर मजबूर हैं। मेरे बाएं साइड पर यहाँ पर मवेशी बंधे हुए हैं इसी तरह, और यहाँ पर इस वक्त रात और कीड़े मकोड़ों की भरमार है। सारी रात इन्होंने ऐसे ही गुजारनी है। और इसके साथ साथ यहाँ पर बिल्कुल बंद के साथ जो है पानी पहुंच चुका है। दरिया चिनाब का जो पानी है बिल्कुल बंद के साथ। कमर, बहुत शुक्रिया। मैं चाह रही थी कि देखें ताकि पता चले जी कि वहां पे जो लोग हैं जिनको इमदाद के क्लेम्स किए जा रहे हैं, उसमें हकीकत में कितना वो उन दावों से दूर है। ये जो हमने आपको कुछ लोगों से मिलवाया, हमारे नुमाइंदों ने रिपोर्टिंग की, जो ये प्रॉब्लम एरियाज है हमने उसको आइडेंटिफाई किया है। उम्मीद करते हैं कि जी कि इसके ऊपर कोई कान धरे जाएंगे और ये मसाइल लोगों के हल किए जाएंगे। ब्रेक पे जाएंगे, जब वापस आएंगे तो जरा रीजनल सियासत के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। मुल्क के अंदर सैलाब है, लेकिन साथ साथ इस खित्ते के अंदर मजीद कुछ और तब्दीलियां भी हम होते देख रहे हैं और कुछ अहम डेवलपमेंट्स हैं जिन पे बात करना जरूरी है। फॉर एग्जांपल 25वें जो SCO सरबराही इजलास है वो इस वक्त हो रहा है चीन में, और उसका जो शहर तियानजिन, वहां पर ये 2 रोजा इजलास है। ये अहम इजलास कई कॉन्टेक्स्ट के अंदर है। पहली बात तो ये कि जंग के बाद पाकिस्तान और भारत दोनों के सरबराह ममलिकत इस वक्त इकट्ठे एक शहर में हैं। उस पूरी कॉन्फ्रेंस के उस कमरे के अंदर भी होंगे, उस टेबल पर भी हमें बैठे नजर आएंगे। इसके अलावा जो भारत ने अब दोबारा अपने ताल्लुकात चीन के साथ बेहतर करने की तरफ हमें देख रहे हैं, रुझान दिखाया है, और चीनी सदर शी जिनपिंग से मोदी की अहम मुलाकात हुई भी है, और मजीद वो दरमियान में जो ताल्लुकात है उसमें हम तब्दीली देख भी रहे हैं। चीन और भारत अपेरेंटली लग रहा है, भारत ये कोशिश कर रहा है कि वो एक दूसरे के करीब भी आ जाए। SCO समिट में हमें मोदी की बदलती हुई तरजीहात भी नजर आती हैं। मोदी 7 साल बाद पहली बार
चीन पहुंचे हैं, जहां वो शंघाई ताउन तंजीम के 2 रोजा इजलास में शिरकत के लिए गए हैं। और भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने मुलाकात में चीन के सदर शी जिनपिंग को बताया कि वो 2 तरफा ताल्लुकात को बेहतर बनाने के लिए पुरअज़्म है। ये मुलाकात अमेरिका की जानिब से रूसी तेल की खरीदारी के बायस भारतीय अशिया पर 50% टैरिफ आयद किए जाने बाद सिर्फ 5 दिन बाद ही SCO सरबराह इजलास के मौके पे हुई। माहिरीन के मुताबिक शी जिनपिंग और नरेंद्र मोदी मगरबी दबाव के मुकाबले में एक मुत्तहिद मौक़िफ़ दिखाना चाहते हैं। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के साबिक गवर्नर ने CNBC को बताया कि मोदी के दौरे का एक अहम पहलू अमेरिका को इशारा दे रहा है कि अगर व्हाइट हाउस टैरिफ के लिए उसे अलग करता रहा तो हिंदुस्तान आगे बढ़ने के लिए दीगर ऑप्शंस तलाश कर सकता है। चीन में जो भारतीय सफीर हैं, उन्होंने भी कहा कि बीजिंग अमेरिका के खिलाफ टैरिफ की मुखालफत करता है और भारत के साथ मजबूती से खड़ा रहेगा, जबकि अमेरिका ने दहाइयों तक भारत से ताल्लुकात इस उम्मीद पर उस्तवार किए कि वो बीजिंग के मुकाबले में एक इलाकाई तवाजुन कायम करेगा। लेकिन भारत और चीन में दूरियां कम हो रही हैं, जिसकी एक मिसाल हालिया महीनों में चीन ने भारतीय ज़ायरीन को तिब्बत में बुद्ध मत के मजहबी मुकामात पर जाने की इजाजत दी है और दोनों मुल्कों ने एक दूसरे पर लगाई सयाहती वीजा पाबंदियां हटा दी हैं। इस दौरान एक और खबर भी आई, वो ये है कि इस बात का कभी इम्कान है कि प्रेसिडेंट ट्रंप अब भारत नहीं जा रहे, जो क्वाड समिट के अंदर उन्होंने जाना था। अभी इसको ऑफिशियली उनकी जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसकी तरफ से इसको कंफर्म नहीं किया गया, लेकिन ये अमेरिकन मीडिया क्लेम कर रहा है और इस तरह की इंडिकेशंस है कि शायद वो इस खत्ते के अंदर ना आए। प्रोग्राम के हिस्से में हमारे साथ एजाज चौधरी साहब मौजूद हैं, साबिक सेक्रेटरी खारजा हैं। बहुत शुक्रिया एजाज साहब। इसके इजलास की मुलाकात के जरा 2-3 मुख्तलिफ पहलुओं से हम जायजा लेते हैं। सबसे पहला जो सबसे अहम बात है वो ये है कि पाकिस्तान और भारत 6 मई की जंग के बाद पहली मर्तबा एक न्यूट्रल मकाम पर दोनों के वज़राए आज़म होंगे। अब वहां पर आप समझते हैं कि कोई आइस पिघलेगी, बर्फ पिघलेगी, या ये एक बड़ा फॉर्मल सा आमना सामना होगा? जी, मुझे तो रस्मी सा आमना सामना नजर आ रहा है। मेरा नहीं ख्याल बर्फ पिघलने वाला कोई माहौल बना है। अभी तो हिंदुस्तान को जो गम था सारा, अमेरिका से जो खफगी थी, वो तो सारी इस बात पे थी कि आपने हमारे पाकिस्तान को दोबारा हमारे साथ रीहाइफनेट कर दिया है। तो अमेरिका को गलत साबित करने के लिए और उसको झुटलाते झुटलाते खफा करने के बाद अब हिंदुस्तान चाह रहा है कि चीन के साथ जरा थोड़ी सी हमारी निस्बत ज्यादा बेहतर हो जाए, तो अमेरिका को एक बड़ा मजबूत पैगाम चला जाएगा कि देखें पाकिस्तान तो हमारे साथ नहीं है, हमारा पाकिस्तान से कोई लेना देना नहीं है, मुकाबला नहीं है, हम तो चीन के साथ हैं। तो ये भी मैं समझता हूँ कि एक टैक्टिकल मैसेजिंग उन्होंने अमेरिका के साथ की है, जिसका हिंदुस्तान को ज्यादा नुकसान होगा। ठीक है, चीन भी इस बात को समझता है कि हिंदुस्तान इस वक्त अमेरिका के को एक मैसेजिंग करने के लिए हमारे करीब आ रहा है। चीन डजंट माइंड, चीन कहता है हाँ आ जाएं, क्योंकि तजारत भी करें बेहतर है। चीन तो चाहता है कि अमेरिका से दूर हो, लेकिन चीन को इस बात का अंदाजा है कि अमेरिका के चीन के हिंदुस्तान के साथ और हिंदुस्तान के अमेरिका के साथ बड़े गहरे मामलात हैं। तजारत बहुत बड़ी तजारत है जिसकी मंडी छोड़ी नहीं जा सकती। साथ ही साथ आपको पता है टेक्नोलॉजी के मैदान में अमेरिका ने इतनी इन्वेस्टमेंट करी है इनके ऊपर। तो मुझे तो ये लगता है कि अभी ये जो मैसेजिंग मोदी साहब कर रहे थे अमेरिका को कि जी मैं देखिए चीन के करीब हो रहा हूँ, उससे शायद वो अपनी ट्रेड डील में बेहतर कंसेशंस लेने की कोशिश करेंगे। आपको पता है ट्रेड डील दो बड़ा मसले जो इनके हैं वो ये है कि वो एग्रीकल्चर में ज्यादा लेना चाहते हैं कंसेशंस। जो मोदी साहब फार्मर्स, तो आपको पता है वहां इतनी मूवमेंट होती रही तो वो शायद देने को इतना तैयार ना हो इतनी जल्दी से। लेकिन जिस दिन उनकी अगर ये डील हो जाती है तो मैं नहीं समझता कि मोदी साहब जो है उतनी कुर्बत दोबारा चीन के साथ उस तरह दिखाएंगे। दोनों को पता है कि ये स्ट्रेटेजिक राइवलरी इनकी है, ये टैक्टिकल है, लेकिन ये कोई रवैया मेरे ख्याल में कोई बहुत सोच दानिशमंदाना नहीं था हिंदुस्तान का। इससे ना वो चीन के साथ सही रह सकेंगे ना अमेरिका के साथ रहेंगे, उनको थोड़ी मुश्किलात होंगी इस मामले में। सही। इस दौरान ही कल जो खबर आई, अमेरिकन मीडिया न्यूयॉर्क टाइम्स ने रिपोर्ट किया है कि प्रेसिडेंट ट्रंप अब क्वाड समिट के लिए भारत नहीं आएंगे। ये कितना सिग्निफिकेंट है? और दूसरा ये कि फिर ये चहमगोइयां थी कि अगर वो भारत आए तो शायद कुछ देर के लिए पाकिस्तान भी रुक जाए, यानी कि इसका मतलब है कि फिर वो इस खित्ते में अगर आएंगे ही नहीं तो प्रोबेबली शायद पाकिस्तान अगर रुकने की जो बातें थी या जो एक गुफ्तगू हो रही थी फिर शायद वो भी मुमकिन ना हो। जी, ये इमटीरियल है मेरे नजदीक उनका यहाँ आना जाना आना, क्योंकि जो अवामिल हैं इस वक्त ताल्लुकात में उसमें कई नई नई बातें आई हैं और उनके नुमाइंदे बहरहाल यहाँ पे आते रहे हैं, पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात बनते रहे हैं
اور شاید کچھ دیر کے لیے اور ابھی معاملات پاکستان کے ساتھ ان کے چلیں. یہ ایک چھوٹی ونڈو ہے بائی دی وے جس کے اندر یہ تعلقات جو ہیں وہ ہمارے بہتری کی طرف گامزن ہے. اللہ کرے کہ یہ بہتری کی طرف چلتے رہیں. ہندوستان میں ہوا یہ ہے کہ انہوں نے کیا تو یہ تھا کہ ٹیکٹیکلی شاید کچھ دیر کے بعد ہندوستان کی طرف سے یہ دباؤ جائے گا امریکہ پہ اور امریکہ مرعوب ہو جائے گا. لیکن ان دی پروسیس جو مودی صاحب دیکھ رہے ہیں وہ یہ کہ ان کے اپنے ملک میں اینٹی امریکہ سینٹیمنٹ بڑی تیزی سے پروان چڑھ گیا ہے اور امریکہ میں بھی اس بات کو محسوس کیا جا رہا ہے اور اس کا ثبوت یہی کواد سمٹ میں نہ آنا ہے. اور جو ڈونلڈ ٹرمپ ہے یہ بائیڈن کی پالیسیز نہیں لے رہے کہ انڈو پیسفک اسٹریٹجی ہو اور کواد ہو, یہ تو ڈائریکٹلی ڈیل کر رہے ہیں چین کے ساتھ بھی اور روس کے ساتھ بھی. اس لیے ہندوستان کی یہ جو اپروچ تھی کہ بھائی ہم دباؤ ڈال کے انہوں نے اپنا جو اپنے آپ جو اپنی جو ویلیو ہے ہندوستان نے بہت اوور ایسٹیمیٹ کی اور پاکستان کی ویلیو بہت انڈر ایسٹیمیٹ کی. یہ میرے خیال میں ان کی اسیسمنٹ فیلئر ہے دونوں میدان میں, جس کی وجہ سے اب ہندوستان اور امریکہ میں اگر دوبارہ دوستی ہوتی بھی ہے تو وہ شاید اس نہج پہ یا اس سطح پہ نہ پہنچ سکے جس سطح پہ یہ پہلے پہنچی ہوئی تھی. صحیح, بہت شکریہ اعزاز چودھری صاحب, سابق سیکرٹری خارجہ. SCO اجلاس اور ڈونلڈ ٹرمپ کی ممکنہ طور پہ امریکہ نہ جانے کی خبروں کے حوالے سے ہم ان سے بات کر رہے تھے. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا. خیال رکھیے. خدا حافظ.